मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा अहम सवाल है कि क्या औरत के लिए नमाज पढ़ते वक्त बिरा यानी सीना बंद पहनना ज़रूरी है? अगर कोई औरत बिरा ना पहने और दूसरे कपड़ों से उसका पूरा शरई पर्दा हो तो क्या उसकी नमाज होगी या नहीं? इस सवाल का सीधा जवाब यह है कि नमाज के लिए बिरा पहनना अपने आप में कोई अलग शर्त नहीं है। असल शर्त यह है कि नमाज के दौरान औरत का वह पूरा शरीर ढका हुआ हो जिसे शरीयत ने ढकना ज़रूरी बताया है। दारुल इफ्ता अहले सुन्नत दावत इस्लामी के एक फतवे में साफ तौर पर सवाल किया गया कि क्या औरत की नमाज बिरा यानी सीना बंद के बिना हो सकती है। जवाब में लिखा गया कि अगर नमाज के दौरान औरत के लिए ज़रूरी शरई पर्दे का पूरा लिहाज हो तो बिरा के बिना भी नमाज हो जाएगी। अब इस बात को थोड़ा विस्तार से समझिए। अहले सुन्नत के मशहूर फ़िक़्ह किताब बहार शरीयत में सदरुल शरिया मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि आज़ाद औरत के लिए चेहरे की टिकली, हथेलियों और पैरों के तलवों के अलावा पूरा बदन सतर है। सिर के लटकते हुए बाल, गर्दन और कलाइयों को भी छिपाना ज़रूरी है। बहार शरीयत हिस्सा 3 सफ़ा 481 मकतबतुल मदीना। इसलिए सिर्फ ये देखना सही नहीं है कि औरत ने ब्रा पहनी है या नहीं, बल्कि ये देखा जाएगा कि नमाज के दौरान उसका शरई सतर पूरा ढका हुआ है या नहीं। मसलन अगर किसी औरत ने ऐसा ढीला और मोटा कपड़ा पहना हुआ है जिससे उसका सीना और शरीर अच्छी तरह ढका हुआ है, शरीर की रंगत दिखाई नहीं देती और नमाज के दौरान कोई ऐसा हिस्सा जाहिर नहीं होता जिसे छिपाना फ़र्ज है, तो केवल ब्रा ना पहनने की वजह से उसकी नमाज को नाजायज़ या बातिल नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर कपड़ा इतना पतला हो कि शरीर की रंगत दिखाई दे या ऐसा हो कि नमाज के दौरान वो हिस्सा खुल जाए जिसे छिपाना ज़रूरी है, तो फिर नमाज के सही होने का मसला अलग होगा। बहार शरीयत में पतले कपड़े के बारे में भी सख्त हुक्म बयान किया गया है। अगर दुपट्टा इतना पतला हो कि बालों की स्याही दिखाई दे तो केवल उस दुपट्टे में नमाज सही नहीं होगी जब तक उसके ऊपर ऐसा कपड़ा ना डाल लिया जाए जिससे बालों का रंग छिप जाए। इसी तरह दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के एक दूसरे फतवे में साफ किया गया कि नमाज के लिए कपड़ों की कोई ख़ास संख्या तय नहीं है, यानी ये ज़रूरी नहीं कि औरत हर हाल में शलवार, कमीज़, दुपट्टा, अंडरवियर और सीना बंद यानी बिरा इन सभी को पहनकर ही नमाज पढ़े। असल बात यह है कि नमाज में ज़रूरी शरई पर्दा पूरा हो। अब अगर हम हदीस की तरफ देखें तो सही बुखारी में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ाते और मोमिन औरतें अपनी चादरों में लिपटी हुई नमाज के लिए आती थीं। नमाज के बाद जब वे अपने घरों को लौटती तो अंधेरे की वजह से उन्हें पहचाना नहीं जाता था। सही बुखारी हदीस नंबर 372। इस हदीस से नमाज में औरत के लिए पर्दे और ढके हुए कपड़े की अहमियत समझ में आती है। लेकिन हदीस में ये नहीं कहा गया कि औरत के लिए ब्रा पहनना नमाज की अनिवार्य शर्त है। इसलिए इस सवाल का साफ और आसान जवाब यह है कि औरत के लिए नमाज पढ़ते वक्त ब्रा पहनना फ़र्ज या नमाज की अलग शर्त नहीं है। अगर ब्रा ना पहने लेकिन ऐसा कपड़ा पहना हुआ है जिससे पूरा ज़रूरी शरई सतर ढका हुआ है तो नमाज हो जाएगी। हाँ, अगर ब्रा ना पहनने की वजह से कपड़े से शरीर का ऐसा हिस्सा खुल रहा है जिसे नमाज में छिपाना फ़र्ज है, या कपड़ा इतना पतला है कि शरीर की रंगत दिखाई देती है, तो फिर नमाज के सही होने का मामला प्रभावित हो सकता है। इसलिए सिर्फ बिरा पहनने या ना पहनने को नमाज की सही या गलत होने का पैमाना ना बनाया जाए। असल पैमाना शरई सतर का पूरा होना है। औरत का नमाज में कितना शरीर ढकना ज़रूरी है। सीना और शरीर की बनावट अगर कपड़ों से ज़ाहिर हो तो उसका क्या हुक्म है, और हनफी फ़िक़्ह की किताबों जैसे बहार शरीयत और रद्दुल मुख्तार में इस बारे में क्या तफसील मिलती है। अब इस मसले को थोड़ा और गहराई से समझते हैं कि नमाज में औरत के लिए सतर यानी शरीर के किन हिस्सों को ढकना ज़रूरी है और ब्रा के ना पहनने से कब कोई परेशानी पैदा हो सकती है। सबसे पहले ये बात समझ लीजिएगा कि इस्लाम ने औरत को नमाज के अंदर पाकीज़गी
پردے اور شرعی لباس کا حکم دیا ہے۔ نماز کیول کھڑے ہونے، رکوع اور سجدے کا نام نہیں، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ادب اور بندگی کے ساتھ کھڑے ہونے کا نام ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہر نماز کے وقت اپنی زینت یعنی اپنا لباس اختیار کرو۔ سورہ الاعراف آیت 31۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ نماز کے وقت انسان کو اچت اور پاکیزہ لباس پہن کر اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا چاہیے۔ اب سوال یہ ہے کہ عورت کے لیے نماز میں کون سا حصہ ڈھکنا ضروری ہے؟ فقہ حنفی کے مطابق آزاد عورت کا پورا بدن ستر ہے، سوائے چہرے، ہتھیلیوں اور پیروں کے تلووں کے، جیسا کہ بہار شریعت میں اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے۔ یعنی عورت جب نماز کے لیے کھڑی ہو تو اس کے بال، گردن، کان، باہیں، کلائیاں، سینہ، پیٹھ، پیٹ، پیر اور شریر کے دوسرے حصے ڈھکے ہوئے ہونا چاہیے۔ اب یہاں ایک بہت اہم بات آتی ہے، برا کا کام شریر کے کسی حصے کو شرعی طور پر ڈھکنا نہیں، بلکہ سینے کو سہارا دینا ہے۔ اس لیے برا کو نماز کی شرط کہنا صحیح نہیں ہے۔ اگر عورت نے ایسا کرتا یا شرعی لباس پہن رکھا ہے جو سینے کو پوری طرح ڈھکتا ہے اور اس کپڑے سے شریر کی رنگت دکھائی نہیں دیتی، تو برا کے بنا نماز پڑھنے میں کیول برا نہ پہننے کی وجہ سے نماز نہیں ٹوٹے گی۔ لیکن اگر کوئی عورت ایسا بہت پتلا کپڑا پہنتی ہے جس سے شریر کی رنگت صاف دکھائی دیتی ہے، تو کیول یہ کہہ دینا کہ شریر اوپر سے ڈھکا ہوا ہے کافی نہیں ہوگا۔ فقہ کی کتابوں میں کپڑے کے پتلے ہونے کے بارے میں صاف تفصیل موجود ہے۔ ایسا کپڑا جس سے شریر کی رنگت دکھائی دے سطر کو ڈھکنے کے لیے پریاپت نہیں مانا جاتا۔ اس لیے نماز پڑھتے وقت عورت کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا کپڑا اتنا موٹا اور پورا ہو کہ شریر کی رنگت دکھائی نہ دے۔ اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، اگر کپڑا موٹا ہے لیکن شریر کی بناوٹ دکھائی دے رہی ہے تو کیا نماز ہوگی؟ اس میں یہ فرق سمجھنا ضروری ہے کہ شریر کی رنگت دکھائی دینا اور شریر کی بناوٹ کا پتہ چلنا ایک ہی بات نہیں ہے۔ بہت سے علماء نے لباس میں اس بات پر زور دیا ہے کہ کپڑا اتنا پاردرشی نہ ہو کہ توچا یا شریر کا رنگ دکھائی دینے لگے۔ اس لیے عورت کو نماز کے لیے ایسا ڈھیلا اور پورا لباس پہننا چاہیے جس سے پردہ اچھی طرح قائم رہے۔ اسی وجہ سے نماز کے لیے کیول چھوٹا دوپٹہ یا ایسا کپڑا پہن لینا جو سر تو ڈھک دے لیکن گردن اور سینہ کھلا چھوڑ دے پریاپت نہیں ہوگا۔ دارالافتاء اہل سنت کے فتووں میں بھی یہ بات صاف کی گئی ہے کہ عورت کے لیے نماز میں برا یا کسی خاص سنکھیا میں کپڑے پہننا ضروری نہیں، بلکہ ضروری یہ ہے کہ شرعی سطر پورا ڈھکا ہو۔ اب حدیث کی طرف آئیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے صحیح بخاری میں روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھاتے اور مومن عورتیں اپنی چادروں میں لپٹی ہوئی نماز کے لیے آتی تھیں۔ اس سے یہ بات صاف ہوتی ہے کہ صحابیات رضی اللہ عنہم نماز میں پردے اور پورے لباس کا اہتمام کرتی تھیں، لیکن ہمیں کسی ایسی صحیح حدیث کا دعویٰ نہیں کرنا چاہیے جس میں یہ کہا گیا ہو کہ عورت نے اگر برا نہیں پہنی تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ ایسی بات کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنا صحیح نہیں ہوگا۔ اس لیے اس مسئلے میں صحیح طریقہ یہی ہے کہ ہم حدیث اور فقہ کے اصل اصول کو سمجھیں اور پھر اس پر عمل کریں۔ عورت کے لیے نماز میں برا پہننا جائز ہے اور پہن کر نماز پڑھ سکتی ہیں۔ برا نہ پہننا بھی اپنے آپ میں نماز کو خراب نہیں کرتا، لیکن اگر برا نہ پہننے کی وجہ سے لباس ایسا ہو جائے کہ شرعی سطر ٹھیک طرح سے ڈھکا نہ رہے تو پھر اس لباس میں نماز پڑھنے سے بچنا چاہیے۔ بہتر اور احتیاطی طریقہ یہ ہے کہ عورت نماز کے لیے ایسا آرام دہ ڈھیلا، موٹا اور پورا لباس استعمال کرے جو شریر کو اچھی طرح ڈھک لے۔ خاص طور پر گھر میں اکیلے نماز پڑھتے وقت بھی عورت کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کوئی انسان دیکھ نہیں رہا، اس لیے جیسا چاہے ویسا کپڑا پہن لیں۔ نماز اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہے، اسی لیے شرعی پردے اور ادب کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ اور اگر کسی عورت نے برا نہیں پہنی لیکن اس کے اوپر ایسا لمبا اور ڈھیلا کپڑا ہے جو سینے اور پورے بدن کو اچھی طرح ڈھک رہا ہے، تو صرف برا نہ پہننے کی وجہ سے اس کی نماز کو ناجائز یا باطل کہنا صحیح نہیں ہے۔
اس مسئلے کا خلاصہ یہ ہے، برا نماز کی فرض شرط نہیں ہے، شرعی سطر کا ڈھکا ہونا ضروری ہے۔ کپڑا اتنا پتلا نہیں ہونا چاہیے کہ شریر کی رنگت دکھائی دے۔ نماز میں سر، بال، گردن اور وہ تمام شریر ڈھکا ہونا چاہیے جسے فقہ حنفی میں سطر بتایا گیا ہے۔ عورت برا پہن کر بھی نماز پڑھ سکتی ہے اور برا کے بنا بھی، اگر شرعی پردہ پورا ہے۔ ویڈیو اچھے لگے تو دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔